17 अक्टूबर को होने वाले बदकम्मा फेस्टिवल के पेश नजर रियासत भर में 9 अक्टूबर से साड़ियों की तकसीम का अमल शुरू हो जाएगा। वज़ीर हैंडलूम और टेक्सटाइल इंदिरा कन्वर रेड्डी ने बताया कि कोविड-19 के चलते ये साड़ियां मुस्तहिक खवातीन को उनके घर तक पहुंचाई जाएंगी। वज़ीर मौसूफ ने दीगर रियासती वज़रा केटी रामाराव, सबिता इंदिरा रेड्डी और सत्यवती राठौर के हमरा हरिता प्लाजा होटल में डिस्प्ले की गई साड़ियों का मुशाहिदा किया। डायरेक्टर टेक्सटाइल शैलजा रामायर और दूसरे ओहदेदार भी उनके हमरा थे। वज़ीर हैंडलूम और टेक्सटाइल इंदिरा कन्वर रेड्डी ने बताया कि रियासती हुकूमत सफेद राशन कार्ड रखने वाले 18 साल की उम्र के जायद खवातीन में 1 करोड़ साड़ियां तकसीम करेगी। इस पर 317 करोड़ 80 लाख रुपए का खर्च आएगा। सदर मजलिस और रुकन पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी ने 3 ज़राई बिलों की मंजूरी को गैर कानूनी करार दिया और कहा कि राज्यसभा में अक्सरियत न होने के बावजूद हड़पों के दौरान मंजूरी का दावा किया जा रहा है। असद अवैसी ने कहा कि ज़राई क़वानीन की समाज के तमाम तबक़ात मुखालिफत कर रहे हैं। बीजेपी के देरीना रफीक और इत्तेहादी शिरोमणि अकाली दल ने ज़राई क़वानीन की मुखालिफत करते हुए एनडीए से अलहदगी अख्तियार कर ली। बिहार में उनके इत्तेहादी जनता दल यू और उसके चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने भी अपनी नाखुशी का इजहार किया है। हद तो यह है कि आरएसएस भी की मुखालिफत कर रही है। देखना होगा कि वज़ीर-ए-आज़म किस तरह आरएसएस को खामोश करवाएंगे। सदर मजलिस ने वज़ीर-ए-आज़म को चैलेंज किया कि वो पंजाब और हरियाणा का दौरा करके दिखाएं। उन्हें अंदाजा हो जाएगा कि अवाम किस तरह इस बिल के खिलाफ हैं और किस तरह उनमें गम व गुस्सा पाया जाता है। बैरिस्टर अवैसी ने बिहार के असेंबली चुनाव में मजलिस के हिस्सा लेने की फैसले की मदाफत और कहा कि हम बीजेपी को जिताने नहीं बल्कि मजलिस को कामयाब बनाने की खातिर हिस्सा ले रहे हैं। उन्होंने मथुरा की ईदगाह मस्जिद से मुतालिक तनाज़े पर कहा कि इस पर हिंदुओं का दावा गलत है। 1991 के उस माहदे और हलफनामे के बगैर है जिसमें हुकूमत ने कहा था कि वो मस्जिद किसी इबादतगाह पर अपना इद्दिया पेश नहीं करती। बाबरी मस्जिद का फैसला आए वक्त उन्होंने मथुरा और काशी का मसला उठे जाने का इशारा दे दिया था क्योंकि उन्हें मालूम था कि बीजेपी सियासी फवायद हासिल करना चाहती है। बैरिस्टर अवैसी ने उत्तर प्रदेश में एक दलित खातून और महीनाबाद में एक और लड़की की असमत रेजी के वाक़े पर तबसरा करते हुए कहा कि जब तक मुल्क के मर्द लोगों के गंदा जहन की सफाई नहीं की जाएगी असमत रेजी के वाक़यात को रोकना मुश्किल होगा। उन्होंने सख्त क़वानीन और सजाओं के जरिए ऐसे शैतानों में डर और खौफ पैदा करने की जरूरत पर जोर दिया। जिले मेदक के असेंबली हल्के दुबक में ज़िमनी चुनाव 3 नवंबर को होंगे जबकि 10 नवंबर को नताइज का ऐलान होगा। हुक्मरान जमात टीआरएस के एस रामलिंगा रेड्डी के देहांत के सबब यहाँ ज़िमनी चुनाव नागुज़ीर हो गए थे। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक 9 अक्टूबर को एलामिया जारी किया जाएगा और 16 अक्टूबर तक पर्चे नामजदगियां दाखिल की जा सकेंगी। 17 नवंबर को पर्चे जब्त की तनखी होगी और 19 अक्टूबर नामजदगियां वापस लेने की आखिरी तारीख होगी। मजलिस रुकन असेंबली अहमद पाशा खादरी ने आज शाहीन नगर, उस्मान नगर, रॉयल कॉलोनी और उसके अतराफ अकनाफ इलाकों का दौरा किया और हालिया बारिश से अवाम को जिन मसाइब का सामना पड़ा उसका जायजा लिया। उन्होंने बताया कि नशेबी इलाकों में पानी आ जाने के बाद कई मकीनों को मुख्तलिफ शादी खानों और कम्युनिटी हाउस में मुंतकिल करना पड़ा। उन्हें खाने पीने की अशिया भी फराहम की गई थी। इस दौरे में जिला लंगरेडी के जॉइंट कलेक्टर प्रकाश जैन, मुतल्लिका तहसीलदार और कॉर्पोरेटर्स भी उनके हमरा थे। रियासती हुकूमत की तरफ से रिवेन्यू क़वानीन की मंजूरी और औकाफी जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ से मुतालिक जियो की इजराई पर उलमा, मशाइखीन और मसाजिद के अइम्मा किराम ने सदर नशीन रियासती वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम से मुलाकात करके उनकी गुलपोशी की। मोहम्मद सलीम ने बताया कि चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने औकाफी जायदादों के रजिस्ट्रेशन पर रोक लगाने का जो इकदाम किया है वो अपनी आप एक नजीर है। मोहम्मद सलीम की गुलपोशी करने वालों में मौलाना सैयद शाह असदुल्ला हसन अल साबरी मुल्तानी, मौलाना सैयद शाह फजुल्ला शाह खादरी अल मूसवी, मौलाना इरफानुल्लाह शाह नूरी, मौलाना डॉक्टर हाफिज मोहम्मद मस्तान अली खादरी, मौलाना हाफिज नदीम अहमद बख्श, मौलाना अहमद कामरानी, मुफ्ती अब्दुल रहीम खादरी, मौलाना तनवीर पाशा खादरी और गुलाम रब्बानी मुतवल्ली शामिल हैं। रियासती जमीयत उलमा के सदर और साबिक एमएलसी हाफिज पी शब्बीर अहमद ने मोइनाबाद में एक लड़की की असमत रेजी के वाक़े की मजम्मत। उन्होंने कहा कि दरिंदा सिफत आदमी को सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए। उन्होंने कहा कि पुलिस लड़की के कत्ल को खुदकशी बताने की कोशिश कर रही है। चुनाचे पोस्टमार्टम की रिपोर्ट को मंजूरियाब पर लाना होगा। शब्बीर अहमद ने कहा कि साइबराबाद पुलिस ने डीशा केस में बड़ी फुर्ती का मुजाहरा किया था लेकिन इस केस में सुस्त रवि इख्तियार की गई और असमत रेजी के मुलजिम मधु यादव को गिरफ्तार करने में पूरे 4 दिन लगा दिए गए। उन्होंने कहा कि अगर अवामी एहतजाज में शिद्दत पैदा न होती तो पुलिस इस केस को भी कोई अहमियत नहीं देती। रियासत तेलंगाना के वज़ीर म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेशन और अर्बन डेवलपमेंट केटी रामाराव ने आज अपनी एक इजलास के बाद प्रेस रिलीज के जरिए अवाम को समझाने की कोशिश की कि पिछले 5 सालों में कारपोरेटर्स, रियासती वज़रा, MLAs वगैरह की हिमा पर हुकूमत ने शहर हैदराबाद की तरक्की के लिए
ایک کثیر بجٹ یعنی 67,000 کروڑ کو بروئے کار لا کر پینے کے پانی، سڑکوں کی تزئین نو، انفراسٹرکچر اور دیگر مسائل کو حل کرنے کے لیے کروڑوں روپے پینے کے پانی کی طرح بہا دیے، اور اس سلسلے میں عنقریب ایک پروگریس رپورٹ کی اجرائی عمل میں لا دی جائے گی۔ تلنگانہ کی لیڈی گورنر ڈاکٹر ٹی سوندر راجن نے آج جینیوم ویلی میں واقع بھارت بائیوٹیک کیمپس کی ایک تقریب میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے شریک ہوئیں اور کووڈ-19 ویکسینز کی تیاری سے جڑے بہت سارے محققین کو مخاطب کرتے ہوئے یہ امید ظاہر کی کہ اس سال کے اواخر تک انہیں کامیابی ضرور مل جائے گی، کیونکہ ابھی سارے ملک کی نظریں ان کی جانب بے چینی سے لگی ہوئی ہیں۔ انہوں نے آخر میں ان سارے سائنٹسٹ و ریسرچرز کو سیلیوٹ کیا جو کووڈ-19 ویکسین کی تحقیق میں رات دن جڑے ہوئے ہیں۔ تلنگانہ اسٹیٹ میں نئے الیکشن کمشنر بنائے جانے والے سی ایس پارتھا سارتھی نے آج اپنے ایک اجلاس میں بتلایا کہ آنے والے GHMC انتخابات کے لیے حکومت ٹی پول سافٹ ویئر استعمال میں لائے گی، جس کے ذریعے سے سارے ہی معاملات پرسکون طریقے سے انجام دیے جائیں گے۔ پارٹی کینڈیڈیٹس اس سافٹ ویئر کے ذریعے آسانی سے ساری جانکاری حاصل کر سکیں گے اور اس پروسیس میں مہارت لانے کے لیے سارے ہی متعلقہ افراد کو ٹریننگ بھی دی جائے گی۔ انتخابات اور امیدوار کی ساری جانکاریاں بھی اس سافٹ ویئر میں شامل کی جانے والی ہیں۔ تلنگانہ اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر ٹی پدما راؤ نے آج TRS کے بہت سارے لیڈرز و ورکرز کے ہمراہ شاد نگر کا دورہ کرتے ہوئے ملت اسلامیہ کے مشہور بزرگ حضرات حضرت جہانگیر پیرا رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے پر حاضری دی اور عقیدت کی چادر و گل پیش کرتے ہوئے فاتحہ خوانی میں شریک ہوئے۔ شہر حیدرآباد کے مضافاتی علاقے معین آباد میں حالیہ دنوں میں اپنے ہی گھر میں کام کرنے والی اپنی بیٹی جیسی ایک غریب مسلم لڑکی کو بے آبرو کرتے ہوئے اسے پھانسی پر لٹکا کر خودکشی ثابت کرنے والے انسان نما حیوان TRS کے لیڈر مدھو یادو کے خلاف میں آج ضلع وقار آباد کے کوڑنگل منڈل میں بہت سارے سماجی جہدکار اور کئی سیاسی پارٹیوں کے لیڈران نے بلا لحاظ مذہب و ملت وہاں کے شاہ بازار سے ایک زبردست ریلی نکالی اور تحصیلدار کے آفس پہنچ کر TRS کے حیوان نما لیڈر کو پھانسی دینے کے لیے ایک یادداشت پیش کی۔ اس کے بعد وقار آباد ڈسٹرکٹ پولیس آفس جا کر انہیں بھی اپنا فرض یاد دلایا۔ واضح رہے کہ حالیہ دنوں میں تلنگانہ کے شاد نگر علاقے میں ایک ہندو لڑکی کے ریپ کیس میں پولیس کے ایک اعلیٰ عہدیدار VC سجنار نے 4 نوجوانوں کا انکاؤنٹر کر دیا تھا جو کہ بہت غریب واقع ہوئے تھے۔ اب دیکھنا ہے کہ ریاست کا محکمہ پولیس TRS کے لیڈر کے ساتھ کیا سلوک کرتا ہے۔ تلنگانہ BJP پارٹی کی جانب سے گورنمنٹ کے ایک جیو کو رد کرنے کے مطالبے کے تحت ساری ریاست کے تحصیلدار آفیسز کے روبرو دھرنا دینے کی بات پر آج حلقہ ملکاج گری کے BJP ورکرز نے BJYM کے کارکنوں کے ساتھ مقامی تحصیلدار آفس کے روبرو دھرنا دیا اور اپنی غلط طریقوں سے بات منوانے کے لیے پولیس کو متوجہ کر لیا۔ حالانکہ حالیہ پارلیمنٹ کے اجلاس میں BJP حکومت کی جانب سے کسان دشمن ثابت ہو جانے والے ایک بل کے خلاف میں ہریانہ کے کسانوں کی جانب سے جب احتجاج کیا گیا تو بڑے ہی انسانیت سوز طریقوں سے انہیں دبانے کے لیے غلط طریقے استعمال کرنے کے وائرل ویڈیوز سوشل میڈیا میں آ گئے تھے۔ شہر حیدرآباد کے فلک نما پولیس حدود میں آج ایک خودکشی کا حادثہ رونما ہوا۔ بتلایا گیا ہے کہ محمد یوسف نامی ایک شخص پھانسی لے کر اپنے آپ کو ختم کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ اطلاع ملنے پر فلک نما پولیس کے عہدیدار نے وہاں پہنچ کر ضابطے کی کارروائی کی، لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے عثمانیہ دواخانے روانہ کرتے ہوئے خودکشی کی وجوہات کی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ تلنگانہ کانگریس کے سینئر لیڈر و حلقہ چیوڑلہ کے سابقہ ممبر آف پارلیمنٹ کے وشویشور ریڈی نے آج اپنے ایک صحافتی بیان میں حالیہ رونما ہونے والے معین آباد مسلم گرل ریپ اینڈ مرڈر کیس کی سخت مذمت کی۔ TRS لیڈر مدھو یادو کے خلاف میں کیس بک کرنے والے پولیس کی جانب سے دفعہ 354 اور 306 لگانے کا انہوں نے سخت نوٹ لیتے ہوئے بتلایا کہ پولیس عوام کی خدمتگار نہیں بلکہ حکومت کے غلاموں کی طرح کام کر رہی ہے، یعنی کہ کھلم کھلا چارجز ہی اتنے کمزور لگائے گئے ہیں کہ پہلے ہی سے لچکدار قوانین کے تحت قصوروار آسانی سے چھوٹ جا سکتا ہے۔ شہر حیدرآباد کی کمشنریٹ ٹاسک فورس ویسٹ زون ٹیم کے لوگوں نے آج ایک اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے پڑوسی شہر سکندرآباد کے گوپالا پورم پولیس حدود میں ریاست میں بین کردہ گانجے کی ایک بڑی مقدار عوام کو فروخت کرتے ہوئے قریب 7 لوگوں کی ایک گینگ کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا
اور ان کے پاس سے 54 کلو گرام گانجے کی بڑی مقدار کے ساتھ ساتھ ان کے سیل فون بھی ضبط کر لیے۔ اس کیس میں ڈی سی پی ٹاسک فورس پی رادھا کرشن راؤ کی نگرانی میں انسپیکٹر گٹو ملو نے اپنے سٹاف کے ساتھ اس دھاوے کو کامیاب بنایا۔ ریاست تلنگانہ میں حالیہ دنوں میں لاک ڈاؤن کے چلتے تقریباً عوام کی بہت ساری تفریحی جگہوں کو بند جو کر دیا گیا تھا، ابھی انہیں دوبارہ کھولنے کی تاریخیں متعین کر دی گئی ہیں۔ حالانکہ اس بیماری کے سلسلے میں متعین کردہ فزیکل ڈسٹینسنگ کا انخواہ ایک بڑی وجہ بن کر بھی سامنے آ گیا ہے، اس کے باوجود بھی حکومت نے ابھی اعلان کیا ہے کہ شہر حیدرآباد کی مشہور تفریحی جگہیں جیسے چو محلہ پیلیس عوام کے لیے اگلے ماہ کی 3 تاریخ سے کھولا جا رہا ہے، جبکہ شہر حیدرآباد میں واقع بر صغیر کا مشہور زولوجیکل پارک کو 6 اکتوبر سے کھولنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ بھارت کی مورت یعنی منسٹری آف روڈ ٹرانسپورٹ اینڈ ہائی ویز نے اعلان کیا ہے کہ ابھی وزارت نے موٹر وہیکل ایکٹ میں ترمیم کرتے ہوئے عوام کو گاڑی کے اوریجنل کاغذات ساتھ رکھنے سے بری کر دیا ہے، لہذا 1 اکتوبر سے محکمہ انفارمیشن ٹیکنالوجی پورٹل کے ذریعے سارے معاملات نپٹائے گا۔ اب دیکھنا ہے کہ خود محکمہ پولیس اس نئے خاکے کو کتنا سمجھ پاتا ہے۔ بھارت کو ساری دنیا میں زبردست بے عزت کرنے والا بابری مسجد کو ڈھا دینے کے کیس میں ملوث 32 قصورواروں کے خلاف میں چل رہے مقدمے کا فیصلہ سپریم کورٹ کل دینے والا ہے، جسے شاید عوام بخوبی پہلے ہی سے جانتی ہے، کیونکہ بابری مسجد کی ملکیت کے فیصلے سے عوام میں عدالت کا کردار صاف ہو چکا ہے۔ اس موقع پر 32 قصورواروں میں شامل ابھی گمنامی میں زندگی بسر کرنے والی اما بھارتی نے ہاتھ پیر مارتے ہوئے کہا کہ اگر وہ جیل جاتی ہیں تو اس کے لیے وہ ایک اعزاز ہوگا، جبکہ ایل کے اڈوانی اور دیگر سابقہ بی جے پی لیڈرز کا بھی ایسا ہی تبصرہ سامنے آیا ہے۔ تلنگانہ میں کووڈ 19 کے 2072 نئے کیسز درج ہونے کے بعد اس مرض کے متاثرین کی تعداد 1,79,283 ہو گئی ہے، جبکہ 9 نئی اموات کے بعد مرنے والوں کی تعداد 1,116 ہو چکی ہے۔ محکمہ صحت و خاندانی بہبود کے مطابق اتوار اور پیر کے درمیان کووڈ 19 کے 54,302 ٹیسٹ کیے گئے۔ اس طرح اب تک پوری ریاست میں جن افراد کے ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں ان کی جملہ تعداد 29,40,642 ہو گئی ہے۔ جن اضلاع سے نئے کیسز آئے ہیں ان میں عادل آباد میں 19، بھدرادری کتاگوڑم میں 85، جیسمسی حدود میں 283، جگتیال میں 43، جنگاؤں میں 28، جے شنکر بھوپالا پلی میں 27، جوگلمبا گدوال میں 21، کاماریڈی میں 44، کریم نگر میں 109، کھمم میں 92، کمارا بھیم آصف آباد میں 24، محبوب نگر میں 44، محبوب آباد میں 60، منشیار میں 36، میدک میں 25، میرچل ملکاج گیری میں 160، ملگو میں 23، ناگرکولو میں 34، نلگنڈا میں 139، نارائن پیٹ میں 16، نرمل میں 26، نظام آباد میں 72، پیداپلی میں 49، سرسلہ میں 53، رنگا ریڈی میں 161، سنگا ریڈی میں 32، سدھی پیٹ میں 78، سوریا پیٹ میں 72، وقار آباد میں 17، ونپرتی میں 41، ورنگل رورل میں 33، ورنگل اربن میں 85 اور یدادری بھونگیر میں آئے 41 کیسز شامل ہیں۔ گجرات کے وڈودرا شہر میں آج زیر تعمیر ایک 3 منزلہ عمارت منہدم ہو جانے کے نتیجے میں 3 افراد ہلاک اور دوسرا مزدور زخمی ہو گیا۔ پولیس کے مطابق یہ حادثہ پانی گیٹ علاقے کے بوامن پورے میں رات 12:30 بجے کے قریب پیش آیا۔ اب تک ایک خاتون سمیت 3 لاشیں ملبے سے برآمد کر لی گئی ہیں۔ آسام میں زبردست سیلاب کی وجہ سے 30 اضلاع کے 57,70,000 افراد متاثر ہوئے ہیں، جبکہ اب تک 119 افراد ہلاک ہو جانے کی اطلاعات ملی ہیں۔ سرکاری ذرائع کے مطابق سیلاب کے متاثرین کے لیے 627 ریلیف کیمپس قائم کیے گئے ہیں اور 1,56,991 افراد کو ان شیلٹر میں رکھا گیا ہے۔ دہلی کے ڈپٹی چیف منسٹر منیش سسودیا کو جو کووڈ 19 اور ڈینگو سے متاثر تھے، آج دواخانے سے ڈسچارج کر دیا گیا۔ انہیں ساکٹ کے دواخانے میں جمعرات کو بھرتی کروایا گیا تھا۔ آج ان کا دوبارہ کووڈ 19 ٹیسٹ کیا گیا جو منفی ثابت ہوا ہے۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں 70,579 کرونا وائرس کے نئے کیسز سامنے آنے کے بعد اس مرض کے متاثرین کی تعداد 61,45,241 ہو گئی ہے، جبکہ اسی مدت کے دوران 776 نئی اموات ہوئی ہیں۔ اس طرح ملک بھر میں 96,318 افراد فوت ہو گئے ہیں۔ ہندوستان میں ہر 10-11 دن کے وقفے سے مریضوں کی تعداد میں 10 لاکھ کا اضافہ ہو رہا ہے۔ 17 جولائی کو ملک بھر میں کووڈ 19 کے متاثرین کی تعداد صرف 10 لاکھ تھی۔ مہاراشٹر ملک کی سب سے زیادہ متاثرہ ریاست ہے، جہاں متاثرین کی تعداد 13,39,232 اور مرنے والوں کی تعداد 35,751 ہے۔ اس کے بعد آندھرا پردیش، تمل ناڈو، کرناٹک کا نمبر آتا ہے۔
दूसरी तरफ इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च ने बताया कि कल 28 सितंबर को एक ही दिन में 11,42,811 अफराद के कोविड-19 टेस्ट किए गए। चुनांचे अब तक मुल्क भर में 7,31,10,000 अफराद के टेस्ट किए जा चुके हैं। पाकिस्तान में आयरन स्क्रैप के गोदाम में धमाके में 5 अफराद हलाक हो गए। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर नजमुल हसन ने बताया कि यह हादसा उस वक्त पेश आया जब एक वर्कर मार्टर शेल को तोड़ रहा था। धमाके के नतीजे में आसपास की दुकानों को नुकसान पहुंचा है। पुलिस से पता चला रही कि आखिर यह मार्टर शेल स्क्रैप के गोदाम में कहां से पहुंचा। पुलिस सुबह खैबर पख्तूनख्वा के जिले नौशीरा में वाक़ इस गोदाम में इस बात का भी पता चला रही कि मजीद कोई ऐसी अशिया मौजूद तो नहीं है। पाकिस्तान के शुमाल मगरबी कबायली इलाकों में जहां हालिया अरसे में इंतहा पसंदों के खिलाफ फौजी ऑपरेशन किया गया और यहां के इलाकों में सोवियत यूनियन के नस्ब करदा लाइनमैन और छोड़े हुए मार्टर शेल पाए गए थे। अमरीकी जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के मुताबिक पूरी दुनिया में जारी कोरोना वायरस के खैर के मुतासरीन की तादाद 3,32,00,000 हो गई है, जबकि 10 लाख से ज्यादा अफराद फौत हो चुके हैं। अमेरिका बदस्तूर दुनिया का सबसे ज्यादा मुतासरा मुल्क है, जहां मुतासरीन की तादाद 71,47,175 और मरने वालों की तादाद 2,05,000 बताई जाती है। टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स। अगर आप टेक्नोलॉजी के दौर में रहते हुए टेक्नोलॉजी से दूर हैं तो सोचिए मत, आइए एक बार खिदमत का मौका दीजिए। हमारे यहाँ ब्रांडेड कंप्यूटर्स डेल, HP, लेनोवो, लैपटॉप एक्सेसरीज उम्दा क्वालिटी निहायत ही वाजबी दाम पर दस्तयाब है। स्कूल, कॉलेज, कॉर्पोरेट, ऑफिस वगैरह में बल्क क्वांटिटी में सप्लाई की जाती है। इसके साथ साथ हमारे यहाँ माहिर टेक्नीशियंस की निगरानी में रिपेयर की सहूलत भी मौजूद है। अगर आप अपने घर, दुकान, सोसाइटी, स्कूल वगैरह को सेफ और क्राइम फ्री बनाना चाहते हो तो इंस्टॉल कीजिए CCTV कैमरा जो HD क्लियरिटी के साथ दस्तयाब है। गुज़िश्ता 10 साल से मुल्क भर में अपनी इन तमाम खिदमात को जारी रखते हुए आपके एतमाद को बरकरार रखने वाला नाम टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, विजयनगर कॉलोनी बिसाइड रियान होटल हैदराबाद। डायरेक्टर सैयद राशिद अली। फोन 9849715954। टॉप सिलेक्शन।